السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگ و دوستو، اس دنیا میں ہر انسان کی ایک مشترکہ خواہش ہے کہ میں اپنی اس دنیا میں کامیابی حاصل کروں. ہر انسان، چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، کلمہ پڑھتا ہو یا کلمہ نہیں پڑھتا، کوئی بھی ہو، ہر آدمی کی یہ فطرت میں اس کے اندر یہ خواہش اور کوشش اس بات کی ہے کہ میں کامیاب بنوں. آپ کسی بھی سمجھدار بچے سے لے کر بڑے تک بٹھا کر پوچھیں، کوئی انسان کسی شعبے میں ناکامی نہیں چاہتا. ہر انسان کی یہ فطری اور مشترکہ کہتے ہیں کامن، سب کی یہ خواہش ہے، کوشش ہے، اور اس کے لیے محنتیں بھی انسان کر رہا ہے کہ مجھے کامیابی حاصل کرنا ہے. میں کامیابی حاصل کروں اپنی ملازمت میں، اپنی تجارت میں، اپنی گھر کی زندگی میں، اپنی انفرادی زندگی میں، اور ہر انسان کی یہ خواہش ہے اور اس کے لیے کوششیں بھی ہو رہی ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا جو نظام بنایا، اس دنیا کا جو سسٹم بنایا، وہ ایسا ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے. امتحان اس اعتبار سے ہے کہ یہاں پر جھوٹ سے بھی کام بن جاتا ہے، سچ سے بھی بنتا ہے. یہاں دھوکے سے بھی کام بنتا ہے اور انصاف سے بھی کام بنتا ہے. یہ دنیا کا یہ نظام ہے، اللہ نے اس کو رکھا ہے امتحان کے طور پر کہ انسان جو ہے اس دنیا میں کس طریقے سے کامیابی حاصل کرتا ہے. ظلم کر کے بھی کامیاب، لیکن حقیقت میں کامیاب کسے کہتے ہیں؟ حقیقت میں کامیابی جو ہے نتیجے کے اعتبار سے ہے. کامیابی جو ہے حقیقت میں نتیجے کے اعتبار سے ہے، انجام کے اعتبار سے ہے. ایک آدمی ہو سکتا ہے شروع میں اسے ناکامی نظر آ رہی ہو لیکن نتیجے کے طور پہ کامیاب. ایک آدمی شروع میں کامیابی اس کو دکھائی دے رہی ہے لیکن نتیجے کے اعتبار سے، انجام کے اعتبار سے وہ ناکام. جیسے قرآن پاک کے اندر کئی اس کی مثالیں ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک مثال اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھانے کے لیے دی. دیکھو، ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ دھوکے کا معاملہ کیا، ان کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہا تاکہ وہ اپنے والد کا قرب حاصل کرے. اس طریقے سے انہوں نے کیا، وہ کامیاب ہو گئے، لیکن شروع میں کامیاب ہوئے، انجام کے اعتبار سے ان کی ناکامی کھل گئی. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، اپنے آپ کو انہوں نے گناہ سے بچایا، یہاں تک کہ شروع میں اس کے بدلے میں وہ جیل میں چلے گئے. ناکامی نظر آ رہی ہے لیکن نتیجے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب فرمایا. تو دنیا جو ہے امتحان کی جگہ ہے. یہاں پر یہ انسان نہ سوچے کہ مجھے کسی بھی طرح کامیاب ہونا ہے، کیونکہ کامیابی کے لیے سچائی کا راستہ بھی ہے، جھوٹ کا بھی راستہ ہے، ظلم کا بھی راستہ ہے، انصاف کا بھی راستہ ہے، دھوکے کا بھی راستہ ہے. کامیابی کیسے مجھے حاصل کرے؟ کیونکہ ہر انسان کی یہ مشترکہ اندر کی یہ خواہش ہے، کوشش ہے کہ میں کامیاب بنوں اپنی ہر فیلڈ میں، اپنے ہر لائن میں. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوشش سب کی ہو رہی ہے، لیکن اگر جائزہ لے تو نتیجے کے اعتبار سے آدمی خود اپنے آپ سے سوال کرے، کیا میں کامیاب ہوں؟ ایک تجارت کے اعتبار سے، ملازمت کے اعتبار سے، ایک باپ ہونے کے اعتبار سے، ایک بیٹا ہونے کے اعتبار سے، ایک میری گھریلو زندگی ہونے کے اعتبار سے، ایک شوہر ہونے کے اعتبار سے، کیا میں کامیاب ہوں؟
کوششیں تو سب کی ہیں، خواہشیں سب کی ہیں، لیکن کیا یہ رزلٹ، کیا یہ نتیجہ نظر آ رہا ہے؟ اس دنیا کا خالق اور مالک اللہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری کائنات کو اپنی قدرت سے پیدا کیا، سب کچھ خالق وہی، مالک وہی، سب کچھ وہی. وہ کہتا ہے کامیابی اور ناکامی میرے اختیار میں، کامیابی اور ناکامی میرے اختیار میں ہے، اور میرے کامیاب کرنے کا اور ناکام کرنے کا ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے. جب انسان اس سسٹم پر آتا ہے تو میں اسے کامیاب کرتا ہوں، اور جب اس سسٹم کو اپنے خلاف کر لیتا ہے تو پھر میں سب کچھ کے باوجود ناکام اسے کرتا ہوں. سب کچھ کے باوجود، حکومت کے باوجود، مال و دولت کے باوجود، طاقت کے باوجود، یہ نہیں دیکھتے کہ کون، سب کچھ کے. یہ تاریخ قرآن پاک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دی ہے. پچھلے قوموں کے جو واقعات ہیں ان میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی، بس کمی یہ تھی کہ انہوں نے کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ کے سسٹم کو اپنے خلاف کر لیا تھا. اسی لیے دوستو ہر انسان یہ بیٹھ کر سوچے کہ مجھے اس دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا. اللہ نے اسلام دین ہمیں عطا فرمایا کامیاب کرنے کے لیے. دین اسلام ہمیں اللہ نے عطا فرمایا کیوں؟ کامیابی کے لیے. مجھے کامیاب ہونا ہے اپنے ہر شعبے میں، اپنے ہر طبقے میں، تو مجھے جو ہے نا یہ دین دیا صرف کامیابی کے لیے. دنیا کامیابی کے لیے نہیں ہے، دنیا جو ہے کامیابی کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو استعمال کرنے کے لیے دیا دین. اسی لیے سب سے پہلے جو آدمی اللہ کی طرف سے جو بھیجے گئے، اتارے گئے، وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. جب وہ تشریف لائے دنیا میں، انہی کے ساتھ وہ طریقہ دے دیا گیا. اسلام کوئی آج کا طریقہ نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اسلام جو ہے سب سے پہلے انسان، سب سے پہلے نبی، وہ آئے ہیں اللہ کی طرف سے، اسلام لے کر آئے ہیں. مجھے کامیاب ہونا ہے، اور مجھے کامیاب ہونے کے لیے مجھے، اور ایک بات میں عرض کروں کہ جب ہم کامیابی کی بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام میں کامیابی رکھی ہے، فوراً ہمارا ذہن اس طرف جاتا ہے کہ آخرت کی کامیابی ہے، کہ ہماری آخرت کی، قبر کی زندگی کامیاب، حشر کی زندگی کامیاب، جنت کی زندگی کامیاب، فوراً ہمارا ذہن. اسی لیے ہم اسلام پر چلتے ہیں کہ بھائی مجھے آخرت میں کامیاب ہونا ہے. کیا ایک سوال ہے، کیا اسلام، کیا دین اللہ کا صرف آخرت میں کامیابی کے لیے دیا گیا، اور دنیا کی جو زندگی ہے کسی طرح آپ روکھی سوکھی پریشانیوں کے ساتھ، سٹرگل کے ساتھ کسی بھی طرح گزار لو، یہ 60-70 سالہ زندگی ہے، اس کے لیے تم کر لو، لیکن اصل میں تمہیں آخرت میں رہنا ہے، آخرت کی زندگی کو کامیاب کرنے کے لیے اسلام ہے؟ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی. ایک مسلمان کو اس بات کا عقیدہ اور یقین اپنے دل میں رکھنا چاہیے، میری دنیا کی کامیابی کے لیے بھی اور میری آخرت کی کامیابی کے لیے اللہ نے اسلام اور دین عطا فرمایا. جب تک یہ یقین بنا کر نہیں چلیں گے اس دنیا میں، یہ دنیا کی زندگی دھوکے میں رکھے گی، یہ دنیا کی زندگی دھوکے. آج یہ عام طور پر ایک دھوکہ لگا ہوا ہے. کس بات کا دھوکہ ہے؟ خاص طور پر کہ مجھے آخرت میں کامیاب ہونا ہے. ایک طبقہ وہ ہے آخرت میں کامیاب ہونے کے لیے دین ہے. اچھا رہی بات دنیا میں، دنیا میں کامیاب ہونا ہے تو بس کوشش کرنی ہے، محنت کرنی ہے، اس میں دین کیوں، کہاں سے دین آ گیا بھائی اس میں. اور ایک طبقہ وہ ہے جن کے ذہن میں اس طرح بات ہے کہ دین جو ہے، دین اسلام، اس میں تو کامیابی ہے ہی نہیں، یہ تو ہمیں پابند بناتا ہے، بس یہ نہیں کرو، یہ نہیں کرو، وہ مت کرو، یہ نہیں کھاؤ، وہ نہیں دیکھو، یہ مت کرو. بہت زیادہ پابندیاں ہیں دین میں، بہت زیادہ ریسٹرکشن ہیں. یہ دین جو ہے پابندیاں، اور پابندی غلامی کی طرف لے جاتی ہے. ہمیں غلام نہیں بننا ہے، ہمیں غلام تھوڑی بننا ہے. ہم اپنی مرضی سے جئیں گے، ہم اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے. یہ ایک ذہن ہے، اور حقیقت میں یہ جو بات آدمی کہتا ہے نا کہ دین میں پابندی ہے اور دین کی وجہ سے میری آزادی پر جو ہے نا ضرب لگ رہی ہے، وہ آدمی حقیقت میں کسی اور کا پابند ہے. یہ کہنے والا بھی یہ آزاد نہیں ہے، ایک وہم ہے. وہم سمجھتے ہیں، ایک وہم ہے کہ دین چھوڑنے پر میں آزاد ہو جاؤں گا، دین چھوڑنے پر میں اپنی مرضی سے زندگی گزاروں گا، دین سے ہٹنے پر، ہاں دین میں جتنا میں آگے بڑھوں گا اتنی پابندیاں بڑھتی جائیں گی اور میری مرضی ختم ہوتی جائے گی. یہ ایک وہم ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اسلام کے ذریعے، دین کے ذریعے سے ایک مزیدار زندگی دینا چاہتے ہیں۔ دنیا کی زندگی، آخرت تو ہے ہی ایمان والوں کے لیے، آخرت کے لیے ہے ہی۔ لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، لہم البشرا حیات طیبہ۔ اللہ تعالیٰ دین کے ذریعے سے ہماری دنیا کی زندگی کو بھی مزیدار بنانا چاہتے ہیں، بالطف بنانا چاہتے ہیں، خوشگوار بنانا چاہتے ہیں۔ مسلمان دنیا کو جنت بنائیں، جب تک یہ جنت کا نمونہ نہیں چکھیں گے وہاں کی جنت کیسے چکھیں گے؟ یہ دنیا کی زندگی کو جنت بنانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ، اسی کو کہتے ہیں حیات طیبہ۔ بھائی سکون، آرام، مزہ، محبت، تعلقات، جان مال کی حفاظت، عزت کی حفاظت۔ تو یہ جو چیز ہے کہ دین کے ذریعے سے میری پابند، مجھے میری زندگیوں میں پابندیاں ہیں، یہ اصل میں کیا ہے؟ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو فطرت کے مطابق پیدا کیا۔ فطرت ہے نا، ہر انسان کی فطرت ہے، اس فطرت کے مطابق اللہ نے اسلام فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا فطرت اللہ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا۔ اللہ تعالیٰ نے دین کو فطرت کے مطابق، نیچر، بالکل اسلام نیچر کے بالکل موافق ہے، بشرطے کہ اس کا مزاج نہ بدلے۔ مزاج اگر بدل جائے، دل بگڑ جائے، تو پھر ہر چیز جو ہے نا آدمی کو فطرت کے خلاف نظر آتی ہے۔ یہ ساری چیزیں بھی، یہ پابندی، یہ پابندی۔ ایک واقعہ میں عرض کروں، ایک صحابی ہیں، ایک حضرت ربعی بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اگر یہ واقعہ یہ نہ ہوتا نا، کیونکہ صحابہ تقریباً 124,000 صحابہ کی جماعت گزری ہے، مشہور صحابہ ہیں، ہم ان کے نام جانتے ہیں، بہت سے صحابہ ایسے ہیں ان کے نام بھی ہم نہیں جانتے۔ اگر یہ واقعہ نہ ہوتا تو یہ صحابی کا بھی نام ہمیں یاد نہیں ہوتا۔ تو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ایک جماعت اور ایک قافلہ لے کر پہنچے ایران کے قریب۔ رستم کو پتا چلا کہ ایک مسلمان عرب سے آئے ہیں اور ایک مقصد لے کر آئے ہیں۔ اس نے ایک خط لکھا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو، ایک آدمی تم میں سے کسی کا ہمارے پاس بھیجو تاکہ وہ ہمیں بتائے تو صحیح آپ کس مقصد کے لیے ہمارے پاس آئے ہیں، ہم سمجھنا چاہتے ہیں۔ تو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ربی ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ کا انتخاب فرمایا کہ ربی بالکل سیدھے سادھے، لیکن تربیت تھی، تربیت ایسی کہ ایسا ایمان، یقین، اعتماد، کانفیڈنس۔ اب وہ جا رہے ہیں رستم کے دربار میں، سواری بالکل معمولی سواری، کوئی ایسی سواری نہیں بڑی، بالکل چھوٹی سی معمولی سواری، کپڑے بھی بالکل سیدھے سادھے۔ لیکن ایک مسلمان جو ہے، ایمان اس کے اندر اعتماد پیدا کرتا ہے کہ تو دنیا میں ایک اللہ نے تجھے بہت بڑی نعمت دی ہے، تو احساس کمتری میں مت رہے، میں کچھ نہیں، میرے پاس کیا ہے، سب یہاں ہے۔ نہیں، ایمان ہے تمہارے پاس، ایمان کی نعمت ہے تمہارے پاس، یہ جو سوچ ہے نا، اور اللہ نے مجھے جو بھیجا ہے دنیا میں دینے کے لیے بھیجا ہے۔ ایک مزاج دینے کا ہوتا ہے، ایک مزاج لینے کا ہوتا ہے۔ جب انسان کا مزاج لینے کا ہوتا ہے، اس کی جو ہے اس کی باڈی لینگویج بدل جاتی ہے، اس کی ذہنیت، اس کا مزاج ہی بدل جاتا ہے۔ جو آدمی لینے کا رکھتا ہے نا، اس کو جو ہے جھکا ہوا رہتا ہے ہمیشہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو دینے والا مزاج بنایا، اور ایران اس زمانے کی سپر پاور طاقت سمجھیں، ایسی شان و شوکت علاقے میں جا رہے ہیں۔ ذرا سوچیں کہ اس زمانے کی جو سب سے بہترین، یعنی زمانے کا سب سے بڑا جو بہترین، کہ اللہ تعالیٰ نے کئی دنیا میں ملکوں کو نوازا ہے، اور جا رہے ایک عام صحابی کیا اعتماد کے ساتھ، اور جا کر کھڑے ہوئے دربار میں وہ رستم پوچھتا ہے مَن لَّذِي جَاءَ بِكُمْ، کیا مقصد لے کر تم یہاں، وہاں سے لے کے یہاں تک آئے ہو، کیا مقصد ہے تمہارا، کیا مقصد ہے؟ تو حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا نا، وہ جواب جو ہے اس میری بات میں ہے۔ اور یہ خاص طور پہ آج کل جو ذہنیت چل رہی ہے، دین پر چلنے میں بڑی پابندیاں ہیں، ہماری آزادی پر، ہماری مرضی پر۔ دیکھیں، اللہ نے جو ہمیں بنایا ہے نا، ہمارا جو اسٹرکچر ہے، ہمارے اندر جو کیا کہنا چاہیے، کمپیوٹر میں جو سافٹ ویئر جو ڈاؤن لوڈ انسٹال کرتے ہیں، ہمارے اندر آزادی کا انسٹال کیا نہیں گیا۔ اگر ہم آزادی پر چلنا چاہیں گے نا، فطرت سے ٹکرائیں گے۔ اسی لیے آج جتنا لوگ آزادی پہ چل رہے ہیں، اتنا بے چین اور غمگین ہو رہے ہیں، پریشان ہیں آج گھروں میں، زندگیوں میں۔ وجہ کیا ہے؟ مجھے اپنی اسلام، مجھے نماز پڑھ لوں گا میں، اور بقیہ کامیابی کے لیے مجھے اچھا تاجر بننا ہے، نہیں بھی کوئی اور کام، مجھے اچھا ملازم بننا ہے، نہیں کوئی اور چیز،
مجھے اچھا جو ہے فلاں فلاں شعبے میں مجھے کامیاب ہونا، ایک یقین ہونا چاہیے کہ اسلام عالمی دین ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اعلان کروایا، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، انی رسول اللہ الیکم جمیعا. دیکھیے کیسا اعلان ہے، پورے عالم کے لیے مجھے اللہ نے تمہاری طرف نبی بنا کر بھیجا ہے. تو حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے دربار میں کھڑے ہو کر انہوں نے تین جو سینٹنس کہے، تین جملے کہے، اس میں سب سے پہلا جملہ کہا، اللہ ابتعثنا لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ رب العباد. اللہ نے بھیجا ہے، یہ جملہ ہی آدمی کو جو ہے نا کہیں سے کہیں لے کے جاتا ہے. اللہ بڑا ہے، اس کی بات بڑی ہے. بڑے کی بات کہنے میں جو ہے نا بالکل کیسا کہنا چاہیے، میں چھوٹا ہوں، میں بندہ ہوں، لیکن جب بات بڑے کی ہوتی ہے تو پورے یقین کے ساتھ آدمی کہے. بات بڑے کی ہے، اللہ ابتعثنا، اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، اور بھیجا اسی لیے ہے کہ تم لوگ جو زندگی گزار رہے ہو غلامیوں میں زندگی گزار رہے ہو، غلامی نہیں، غلامیوں میں. ایک آدمی جب دین سے ہٹتا ہے تو غلامیوں میں جاتا ہے، غلامیوں میں، نفس کی غلامی، خواہش کی غلامی، کلچر کی غلامی. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، بدترین غلامی. آدمی کسی نہ کسی کا غلام ہے، تابع دار ہے، کسی نہ کسی کا تابع دار. جیسے ایک آدمی جو ہے جاب کرتا ہے، اپنے جو ہے باس کا تابع دار ہے آدمی، کسی نہ کسی آدمی پوچھے میں اپنے من کا تابع. تو آپ یہ سوچے، اسی لیے کلمہ ہے نا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو کلمہ ہے، انسان کے مزاج میں، اس کی فطرت میں اللہ نے یہ رکھا ہے کہ مجھے کسی کی ماننا ہے. اب ماننا ہے تو آپشن تمہارے پاس ہے کہ تم خواہش کی مانو، کلچر کی مانو، یا اپنے برابر کسی آدمی کی مانو، یا اپنے سے نیچے کی مانو، پتھر کی، کسی کی، کس کی مانو. ایک بات یہ کہہ رہے ہیں، اس کی مانو جو تم سے بڑا ہے، وہی صرف اللہ ہے، ماننا ہے ایک ہی مانو. اور تمہارے مزاج میں ایک سسٹم اللہ نے رکھا ہے، تمہارے مزاج میں نقل رکھا ہے، فالو کرنا، نقل کرنا. ہم سے جتنے یہاں بیٹھے ہیں کسی نہ کسی کی نقل کرتے ہیں، کسی نہ کسی کی. اب نقل ہی کرنا ہے تو ایک کی نقل کریں، سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو سب سے بہترین ہے، سب سے کامیاب، سب سے کامیاب اس دنیا میں، سب سے کامیاب اگر کوئی شخصیت ہے، سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ. آدمی اپنے شعبوں میں کامیاب ہونا چاہے، ان سے ہٹ کر کامیاب ہو، یہ نہیں ہو سکتا. انہوں نے یہی کہا، ہم لوگ جو غلامیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، چیزوں کی غلامی، اس کے بغیر نہیں، اس کے بغیر، ہم اس سے نکالنے کے لیے آئے ہیں. اور نکال کر کہاں لے جانا چاہتے ہیں؟ سبحان اللہ، ایک اللہ کی غلامی، بندگی، اسلام کی تابعداری ایسی نعمت ہے جو دنیا کی ہر غلامی سے ہمیں آزاد کر دیتی ہے. یہ ہے کامیابی، یہاں سے کامیابی شروع ہوتی ہے. اور لوگ اس کو سمجھ نہیں پا رہے، فطرت بدل گئی. ماں میں یعنی جو باطل جو ہے نا، سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہماری نسلوں کی سوچ بدل دیا اسے، کہ اسلام یہ جو ہے بالکل فطرت کے خلاف ہے، یہ بالکل نیچر کے بالکل خلاف ہے. اسی لیے مجھے آزاد رہنا ہے، مجھے اپنی منمانی کرنی ہے، اس کے لیے جو ہے نا نہیں، ٹھیک ہے نماز پڑھ لوں گا، قرآن پڑھ لوں گا، ذکر کر بقیہ نہیں، بھائی مشکل ہے. یہ یقین مسلمان بنائیں کہ اللہ نے کامیاب کرنے کے لیے شروع دن سے، نہ ابھی ابھی نہیں، شروع دن سے اسلام اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام. اور دوسرا جملہ انہوں نے کہا، ومن ضیق الدنیا الى سعتها، ہم تمہیں دنیا کی تنگیوں سے نکالنے کے لیے آئے ہیں. سوچو کون کس کو کہہ رہا ہے. ایک آدمی جس کے کپڑے ٹھیک نہیں، سواری بالکل بالکل ادنا قسم کی سواری، وہ آدمی کہہ رہا ہے ان لوگوں سے جو رستم کے دربار میں، بہترین ان کے کارپیٹ، بہترین ان کے لباس، ان سے کہہ رہے ہیں ہم دنیا کی تنگی، اصل تنگی چیزوں کی تنگی نہیں، دلوں کی تنگی ہے. اس تنگی سے تمہیں نکال کر اسلام کی وسعت کی طرف ہم تمہیں لانا چاہتے ہیں. یہ میسج دیا جا رہا ہے، اسلام میں وسعت ہی وسعت ہے، اسلام میں کشادگی ہی کشادگی ہے، اسلام میں تو ہم، اللہ تعالیٰ معاف کرے، ہم اسلام کا تعارف جو ہے ایسے طریقے سے کراتے ہیں، اسلام میں اگر چلنا پڑے گا آپ کو تو آپ کو جو ہے ترقی سے ہٹنا پڑے گا. آپ کسی چیز میں پروگرس نہیں کر سکتے، آپ کسی چیز میں آپ ڈیولپ نہیں کر سکتے. آپ کو، آپ اسلام میں چلنا ہے تو آپ کو پیچھے آنا پڑے گا. یہ ایک عجیب میسج دیا جا رہا ہے. تین جملے ہیں عربی میں، ایک جملہ ہے دنیا کی ترقی، کہ صرف دنیا کی ترقی، دنیا کی چیزوں میں. ایک آدمی جو ہے، ایک طالب علم اسکول میں کامیاب ہونا چاہ رہا ہے،
دنیاوی ترقی، ایک ہے صرف آخرت کی ترقی، آخرت کی پروگرس، ایک ہے دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی اور ترقی. اسلام کا جو مزاج ہے نا، وہ مزاج یہ ہے کہ اسلام تیسری چیز کو پسند کرتا ہے. وہ کیا ہے؟ دین میں، دنیا میں، دونوں میں ترقی اور کامیابی ہو. صرف دنیاوی ترقی اسے کہتے ہیں عربی میں نجاح، صرف آخرت کی ترقی اس کو کہتے ہیں فوز. ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز. یہ آخرت کی کامیابی، صرف آخرت کی کامیابی. لیکن ایک جملہ ہے، ایک جملہ، تیسرا جملہ ہے، وہ کون سا ہے؟ دنیا میں بھی آگے بڑھو، دین میں بھی آگے بڑھو، دنیا کی کامیابی، دین کی کامیابی، وہ کیا ہے؟ الفلاح، الفلاح، قد افلح المؤمنون، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح. یہ ہے فلاح، بار بار سنتے نہیں؟ فلاح صرف آخرت کی نماز کی طرف بلایا جاتا ہے، صرف آخرت میں کامیابی کے لیے نہیں. حی علی الصلاح، نماز کی طرف آؤ، تہاں کامیابی، شروع کامیابی یہاں سے ہوتی ہے. میں یہاں سے اپنا تعلق کاٹ کر باہر کامیابی حاصل کروں، یہ دھوکہ ہے. تو مجھے نماز سے میری دنیا کی کامیابی حدیثوں میں کتنی، میرے وقت میں برکت، رزق میں برکت، عمر میں برکت، میرے دنیا کے کاموں میں آسانی، دعاؤں کی قبولیت. حدیثوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی چیزیں بتائے، یہ آدمی سمجھے. ہم اپنی نسلوں کو، اپنے بچوں کو بٹھا کر سمجھائیں، اسلام دنیا کی اور آخرت کی، آخرت سے پہلے دنیا جو ہم جی رہے ہیں اس کی کامیابی ہمیں کتنی دلاتا ہے. تو بہرکیف دوستو، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے دین پر یقین ہمیں نصیب فرمائے. ہم اپنے دین پر، دین اسلام پر پوری بصیرت کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، سوجھ بوجھ کے ساتھ، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں مسلمان بنایا، اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں مسلمان بنایا، اور اس پر مجھے جمنا ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور چیز، یہ جو ہمارے بھائی ہیں، یہ بھی تو کامیابی حاصل کر لیں، یہ بھی تو کامیابی حاصل کر لیں. کس طرح ان کو کامیابی ملے؟ کبھی بیٹھ کے ہم سوچ کے ایک دعا تو کر دیں، یا اللہ ان کو بھی کامیاب کر دیں. ہم کوئی اپنی میجورٹی نہیں بڑھا رہے، اے اللہ یہ بھی تو کامیابی حاصل کر لیں، اور کامیابی اس کے علاوہ کہیں ہے ہی نہیں. یہی بات تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روتے تھے، فکر کرتے تھے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے.